اگر ہم تیل کے ذخائر کی حفاظت نہ کر سکے تو اس کا مطلب کہ اس تخت پر بیٹھنے کے لائق نہیں ہم. یہاں پر موجود نہیں ہے. ساتھ نہیں دوں گا میں, لیکن مخالفت بھی نہیں کروں گا آپ کی. پیشے سے وہ ایک وکیل ہے. میں جانتا ہوں اسے سلطان معظم. وہ ایک بہت اچھا وکیل ہے, سلطنت سے مخلص ہے.